واحد علی وحید حسوی ایسے شاعر ہیں جنہیں ادبی دنیا کم جانتی ہے، لیکن شعری محاسن کے اعتبار سے قابل مطالعہ ہیں۔ وحید کا وطن قصبہ حسوہ ضلع فتح پور تھا، اسی نسبت سے وہ خود کو حسوی لکھتے ہیں۔ ڈاکٹر فرمان فتح پوری لکھتے ہیں، سید واحد علی وحیدی کا ایک قابل ذکر نعتیہ دیوان میرے ذاتی کتب خانے میں موجود ہے۔ ان کی دو عشقیہ مثنویاں نار سوزاں اور نشتر غم بھی شائع ہو چکی ہیں۔ دو اردو دیوان، ایک نعتیہ اور ایک عشقیہ بھی ان کی یادگار ہیں۔ حضرت وحید حسوی کا انتقال 1898 عیسوی یعنی 1316 ہجری میں ہوا۔ ان کا نعتیہ دیوان اگرچہ مختصر ہے، لیکن زبان کی صفائی اور خیال کی پاکیزگی کے لحاظ سے قابل توجہ ہے۔ نعتیہ غزلیں 100 کے لگ بھگ ہیں۔ اس کے علاوہ اس دیوان میں قصیدے اور مسدس بھی شامل ہیں۔ یہ ساری چیزیں مولانا حالی کے رنگ میں ہیں، سیدھے سادے لفظوں اور پراثر انداز میں محامد رسول کا حق ادا کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ حضرت وحید حسوی کا نعتیہ کلام سماعت فرمائیے۔ یا نبی جلوائے پر نور دکھایا ہوتا، سوختا دل ہوں کلیجا میرا ٹھنڈا ہوتا، سوختا دل شجرِ روضہِ اقدس کا جو سایہ ہوتا، شجرِ روضہِ اقدس کا جو سایہ ہوتا، یا نبی جلوائے پر نور دکھایا ہوتا، کوئی دن مجھ کو مدینے میں بلایا ہوتا۔